नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में आप सुनेंगे फ़तह मक्का के बाद ग़ज़वा हुनैन का वाक़या। फ़तह मक्का एक अचानक ज़रब के बाद हासिल हुई थी, जिस पर अरब शशतर थे और हमसाया कबाइल में इतनी सकत न थी कि इस नागहानी अम्र वाक़या को दफ़ा कर सके। इसलिए बाज़ अड़ियल, ताकतवर और मुतकब्बिर कबाइल को छोड़कर बकिया सारे कबीलों ने सपर डाल दी थी। अड़ियल कबीलों में हवाज़ुन और सकीफ सरे फहरिस्त थे। इनके साथ मुज़िर, हुबशम और साद बिन बकर के कबाइल और बनु हिलाल के कुछ लोग भी शामिल थे। इन सब कबीलों का ताल्लुक कैसे ईलान से था। इन्हें यह बात अपनी खुदी और इज्जत नफ्स की मालूम हो रही थी कि मुसलमानों के सामने सफरअंदाज हो जाए। इसलिए इन कबाइल ने मालिक बिन औफ नसरी के पास जमा होकर तय किया कि मुसलमानों पर यलगार की जाए। याद रहे कि ग़ज़वा हुनैन फ़तह मक्का के बाद का वाक़या है और फ़तह मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़तह दर हकीकत एक पैगाम थी उन तमाम तर लोगों के लिए जो मुसलमानों को कमज़ोर समझ रहे थे, या आज तक जिनके जहनों में मुसलमानों का ये तसव्वुर बैठ गया था कि मुसलमान इंतहाई कमज़ोर कौम है। इस फैसले के बाद मुसलमानों से जंग के लिए उनकी रवानगी अमल में आई तो जनरल कमांडर मालिक बिन औफ लोगों के साथ उनके माल मवेशी और बाल बच्चे भी खींच लाया और आगे बढ़कर वादिये औतास में खैमजन हुआ। ये हुनैन के करीब बनु हवाज़िन के इलाके में एक वादी है, लेकिन यह वादी हुनैन से अलहदा है। हुनैन एक दूसरी वादी है जो जुल मिजाज के बाजू में वाक़ है। वहां से अराफात होते हुए मक्के का फासला 10 मील से ज्यादा है। यहां पर काबिल गौर बात यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का मुकम्मल कर चुके थे और हैरत के तौर पर महज 10 मील के फासले पर चंद लोग इस बात पर तैयार थे और इस बात पर खुद को और अपने कबाइल को आमादा कर रहे थे कि मुसलमानों पर यलगार कर दी जाए। औतास में उतरने के बाद लोग कमांडर के पास जमा हुए। उनमें दुरीद बिन सम्मा भी था। ये बहुत बूढ़ा हो चुका था और अब अपनी जंगी वाकफियत और मशवरा के सिवा कुछ करने के लायक न था। अरब में एक दस्तूर था कि जितने बूढ़े और ज़ईफुल उम्र लोग हैं, लोग उन्हें मुशावरत की टेबल पर बिठाया करते थे और कोई भी यलगार, कोई भी हमला, कोई भी फैसला साजी उनकी मशावरत के बगैर मुकम्मल नहीं करते थे। लेकिन हकीकत यह थी कि वो बूढ़ा असलन बड़ा बहादुर और माहिर जंगजू रह चुका था। उसने दरियाफ्त किया, तुम लोग किस वादी में हो? उन्होंने जवाब दिया, औतास में। उसने कहा, यह सवारों की बेहतरीन जोलानगाह है, न पथरीली और न खाईदार है, न भुरभरी नशीब, लेकिन क्या बात है कि मैं ऊंटों की बिलबिलाहट, गधों की ढींच, बच्चों का गिरिया और बकरियों की मिमनाहट सुन रहा हूं। आप अंदाजा करें कि वो आदमी जो बूढ़ा हो चुका था, उसे वॉर एंड टेरर पे इतना कमांड हासिल था कि उस दौर में उस इलाके के मुतल्लिक वो ये भांप रहा था कि तुम लोग बैठे तो औतास में हो, लेकिन अभी तक यहां पर बच्चे रो रहे हैं, गधे चीख रहे हैं, बकरियां मिमना रही हैं, ऊंट बिलबिला रहे हैं। इसकी वजह क्या है? लोगों ने कहा, मालिक बिन औफ फौज के साथ उनकी औरतें, बच्चे और माल मवेशी भी खींच लाया है। उस पर दुरीद ने मालिक को बुलाया और पूछा, तुमने ऐसा क्यों किया है? उसने कहा, मैंने सोचा कि हर आदमी के पीछे उसके अहल और माल को लगा दूं ताकि वो उनकी हिफाजत के जज्बे के साथ जंग करे। दुरीद ने कहा, वल्लाही तुम निरे भेड़ों के चरवाहे हो। भला शिकस्त खाने वाले को भी कोई चीज रोक सकती है? देखो, अगर जंग में तुम गालिब रहते हो तो भी तुम्हारे लिए शमशीर और सिना से मुसल्ला आदमी ही मुफीद है, और अगर शिकस्त खा गए तो फिर तुम्हें अपने अहल और माल के सिलसिले में रुसवा होना पड़ेगा। फिर दुरीद ने बाज कबाइल और सरदारों के मुतल्लिक सवाल किया और उसके बाद कहा, ए मालिक, तुमने बनु हुआज़िन की औरतों और बच्चों को सवारों के मद्दे मुकाबल लाकर कोई सही काम नहीं किया। उन्हें उनके इलाके के महफूज मकामात और उनकी कौम की भलाई जगहों में भेज दो। इसके बाद घोड़ों की पीठ पर बैठकर बददीनों से टक्कर लो। अगर तुमने फतह हासिल की तो पीछे वाले तुमसे आन मिलेंगे, और अगर तुम्हें शिकस्त से दो चार होना पड़ा तो तुम्हारे अहलो अयाल और माल मवेशी बहरहाल महफूज रहेंगे। लेकिन जनरल कमांडर मालिक ने यह मशवरा मुस्तरद कर दिया और कहा, खुदा की कसम, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तुम बूढ़े हो चुके हो और तुम्हारी अक्ल भी बूढ़ी हो चुकी है। वल्लाही या तो हवाज़िन मेरी अताअत करें
یا میں اس تلوار پر ٹیک لگا دوں گا اور یہ میری پیٹھ کے آر پار نکل جائے گی۔ در حقیقت مالک کو یہ گوارا نہ ہوا کہ اس جنگ میں درید کا نام بھی یا مشورہ بھی شامل ہو گیا ہے۔ حوازن نے کہا، ہم نے تمہاری اطاعت کی۔ اس پر درید نے کہا، یہ ایسی جنگ ہے جس میں میں نہ صحیح طور پہ شریک ہوں اور نہ بالکل الگ۔ اس پر اس نے کچھ اشعار کہے جس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ کاش میں اس میں جوان ہوتا، تگ و تاز اور بھاگ دوڑ کرتا، ٹانگ کے لمبے بالوں والے اور درمیانہ قسم کی بکری جیسے گھوڑے کی قیادت کرتا۔ یہ اس نے اشعار کہے۔ اس کے بعد مالک کے وہ جاسوس آئے جو مسلمانوں کے حالات کا پتہ لگانے پر مامور کیے گئے تھے۔ ان کی حالت یہ تھی کہ ان کا جوڑ ٹوٹ پھوٹ گیا تھا۔ مالک نے کہا، تمہاری تباہی ہو، یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ انہوں نے کہا، ہم نے کچھ چتکبرے گھوڑوں پر سفید انسان دیکھے اور اتنے میں واللہ ہماری وہ حالت ہو گئی جسے تم دیکھ رہے ہو۔ یہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام کی ہیبت، یعنی وہ جاسوس جنہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ گھوڑوں پر آ رہے ہیں، اتنا سکتہ طاری ہو گیا کہ وہ اتنے حواس باختہ ہوئے انہیں کچھ سمجھ نہ آیا کہ بولنا کیا ہے اور کہنا کیا ہے۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو بھی دشمن کی روانگی کی خبریں مل چکی تھی۔ چنانچہ آپ نے ابو حضرت اسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ حکم دے کر روانہ فرمایا کہ لوگوں کے درمیان گھس کر قیام کریں اور ان کے حالات کا ٹھیک ٹھیک پتہ لگا کر واپس آئیں اور آپ کو اطلاع دیں۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، یعنی ایک طرف دشمن چال چل رہا تھا، وہ اپنی پلاننگ کر رہا تھا اپنے جاسوسوں کے ذریعے، جن کے حالات یہ ہو گئے تھے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے اصحاب کے ساتھ دیکھا تو ششدر رہ گئے، ان کے حواس باختہ ہو گئے۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو حضرت اسلمہ کی یہ ڈیوٹی لگا دی کہ آپ لوگوں کے درمیان جائیں، آپ جا کے جاسوسی کر کے ہمیں بتائیں کہ وہاں کے کیا حالات ہیں۔ شوال 8 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے کوچ فرمایا۔ آج آپ کو مکہ میں آئے ہوئے 19واں دن تھا۔ 12,000 کی فوج آپ کے ہم رکاب تھی، 10,000 وہ جو فتح مکہ کے لیے آپ کے ہمراہ تشریف لائی تھی اور 2,000 باشندگان مکہ سے۔ اندازہ کریں، 10,000 کی فوج کے ساتھ آئے، محض 19 دنوں میں 2,000 مزید لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوان بن امیہ سے 100 زرہیں ما آلات و اوزار ادھار لیں اور عتاب بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ کا گورنر مقرر فرمایا۔ 19 دنوں بعد آپ وہاں سے نکلے تو مکہ کو گورنر کے حوالے کیا، اور مکہ کے اس پہلے گورنر کا نام حضرت عتاب بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا۔ دوپہر بعد ایک سوار نے آ کر بتایا کہ میں نے فلاں اور فلاں پہاڑ پر چڑھ کر دیکھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ بنو حوازن سب کے سب ہی آ گئے ہیں، ان کی عورتیں، چوپائے اور بکریاں سب ساتھ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا اور فرمایا، یہ سب انشاءاللہ کل مسلمانوں کا مال غنیمت ہوگا۔ حنین جاتے ہوئے لوگوں نے بیر کا ایک بڑا سا درخت دیکھا جس کو ذات الوات کہا جاتا تھا۔ مشرکین عرب اس پر اپنا ہتھیار لٹکاتے تھے، اس کے پاس جانور ذبح کرتے تھے اور وہاں درگاہ اور میلہ لگاتے تھے۔ بعض فوجیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، آپ ہمارے لیے بھی ذات الوات بنا دیجئے جیسے ان کے لیے ذات الوات ہے۔ آپ نے فرمایا، اللہ اکبر، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، تم نے ویسی ہی بات کہی جیسی موسیٰ کی قوم نے کہی تھی، یعنی ہمارے لیے بھی ایک معبود بنا دیجئے جس طرح ان کے لیے معبود ہیں۔ یہ طور طریقے تم لوگ بھی یقیناً پہلوں کی طور طریقوں پر سوار ہو گئے۔ اثناء راہ میں بعض لوگوں نے لشکر کی کثرت کے پیش نظر کہا تھا کہ ہم آج ہرگز مغلوب نہیں ہو سکتے، اور یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر گراں گزری تھی۔ ناظرین، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ ہی تھی جو اس بات کا اعادہ کروا رہی تھی اور اس بات پر لوگوں کو پختہ کر رہی تھی کہ تم لوگ اس طرح کی کمزور باتیں نہ کرو۔ اللہ نے آج اگر سرفرازی عطا کی ہے تو تم لوگ ہرگز نہ اتراؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناگواری کی وجہ بھی یہ تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اس طرح کی بات گراں گزرنا بنتا بھی تھا،
کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ تک کا اور پھر مدینہ سے مکہ تک کا بطور فاتح سفر طے کیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ یہ فتح مبین اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ بے شک اگر اللہ چاہے تو وہ ہمیں فتح سے سرفراز فرمائے گا۔